مصطفیٰ دارالعلوم ضیاء اختر منبر نور پر تشریف فرما علماء کرام، حفاظ اذان، ائمہ مساجد و جملہ خوش عقیدہ حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ حصول برکت کے لیے آقا نامدار، مدینے کے تاجدار، شہنشاہ ذی وقار، نبی محترم، رحمت دو عالم، نور مجسم، ارواحنا فدا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پر نور بارگاہ میں جھوم کے درود و سلام کا دیا پیش کر لیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہم گنہگاروں پر ہیں۔ اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں۔ ٹیکنالوجی کے اس دور میں جب کہ بڑی بڑی مشینیں بھی نکل گئی ہیں، آج تک کوئی ایسی مشین تیار نہیں ہوئی ہے جو اللہ کی نعمتوں کو گن سکے، ان کی کوانٹٹی کر سکے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جتنی بھی نعمتیں ہم گنہگاروں پر ہیں، ان تمام نعمتوں میں اللہ کی سب سے بڑی نعمت دولت ایمان ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہم کو مسلمان بنایا ہے۔ حضرات مکرم، کہ جتنے چہرے میری نگاہوں کے سامنے سب بڑے خوش نصیب ہیں۔ اگر ان کو احساس ہے تو بڑی اچھی بات ہے، اگر آج اس نعمت کا احساس نہیں ہے نا، میدان قیامت میں پتہ چل جائے گا کہ بنگلہ نہیں تھا
गाड़ी नहीं थी, बैंक बैलेंस नहीं था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने जो दौलत दी थी वो सारी दुनिया के खजानों से बड़ी दौलत थी, उसका पता आज चला है। इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। और यहाँ पर अगर मैं दो जुमलों में समझाना चाहूँ तो आप ये समझ लें, एक बंदा पूरी दुनिया का मालिक है, सारी दुनिया के खजाने उसके कदमों में पड़े हुए हैं, पूरी दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर है, सबसे बड़ा हसीन व जमील है, दौलतों के अंबार उसके पास में है, लेकिन अगर उसके पास ईमान नहीं तो उसके पास कुछ भी नहीं है। और दूसरा बंदा वो है जो आंखों से अंधा है, कानों से बहरा है, गूंगा है, लूला है, लंगड़ा है, खाने को 2 वक्त की रोटी नहीं है, रहने के लिए मकान नहीं, फुटपाथ पे पड़ा रहता है, लेकिन उसके पास ईमान की दौलत है, उसके पास समझ जाओ कि सारी दुनिया की दौलतें मौजूद हैं। ईमान की नेमत का अंदाजा अगर किसी को आज है तो है, अगर आज नहीं है ना तो कब्र में पता चलेगा। जब मेरे इमाम ने कहा था कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के, जलवा फरमा होगी जब तलात रसूलुल्लाह की, उस दिन पता चलेगा कि या रसूलल्लाह मुझे तो आज पता चला है कितनी बड़ी दौलत ने अपने दिल में छुपा करके रखा था। हज़रात मुकर्रम, जब दौलत बड़ी होती है तो लुटेरे भी बड़े हुआ करते हैं, और इस दौलत का लुटेरा छुप के हमला करने वाला लुटेरा नहीं है। अल्लाह की बारगाह में कह कर के निकला था, लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, अल्लाह तेरा जो सीधा रास्ता है, सीधा रास्ता क्या है? वो सीधा जो जन्नत में जाता है। यहाँ पे एक बात कहूँ, कुछ लोग आकर के हमसे कभी कभी कह दिया करते, हजरत सब अहले सुन्नत को छोड़ के जा रहे हैं, कोई वहाबी हो रहा है, कोई देवबंदी हो रहा है, गैर मुक़ल्लिद हो रहा है, कादियानी हो रहा है, मौदूदी हो रहा है, झूठा मौलाई हो रहा है। मैं कहता हूँ एक बात हमेशा याद रखना, कौनैन के दूल्हा ने पहले ही बताया था, बनी इसराइल 72 फिरकों में बटे थे, मेरी उम्मत के लोग 73 फिरकों में बढ़ जाएंगे। ये फिरके कहां से बनेंगे? क्या काफिरों में से बनेंगे? क्या ईसाइयों में से बनेंगे? क्या यहूदियों में से बनेंगे? ये कहां से बनेंगे? ये अहले सुन्नत व जमात ही में से तो बनेंगे। कैसे बनेंगे? जो छोड़ के जाएगा तभी तो फिरका बनेगा। तो जितने छोड़ के जा रहे हैं वो सब 72 में जा रहे हैं, जितने छोड़ के जा रहे हैं वो जहन्नम वालों में जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आए जमात रज़ाए मुस्तफा वालों, हम छोड़ के जाने वालों में से नहीं है, अहले सुन्नत का दामन पकड़ के रहने वालों में से है। तो घबराया मत करो, अगर कोई छोड़ के जाए तो समझ जाया करो कि किधर जा रहा है। हम लोग छोड़ के जाने वालों में से नहीं है, हम लोग उनमें से है। मेरे आका ने फरमाया था मा अना अलैहि व अस्हाबी, और बरेली के ताजदार ने कहा था अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, अस्हाबे हुजूर नज्म है और नाम है इतरत रसूलुल्लाह की। तो ईमान बहुत बड़ी दौलत है। शैतान ने चैलेंज किया था, क्या कहा था? लअग़वियन्नहुम अजमईन, अल्लाह सबको गुमराह करूंगा, सबको गुमराह करूंगा। वो उसी दिन से ताक में लगा हुआ है, जिंदगी भर गुमराह करता है, नहीं कर पाता है तो मौत के वक्त में आ जाता है गुमराह करने के लिए। और हम इसीलिए कहते हैं या सरकार गौसे पाक, हमने आपका दामन पकड़ा इसीलिए है कि मौत के वक्त में मरदूद आ जाए तो मदद के लिए आ जाना। हम सारी जिंदगी पढ़ते हैं कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा, कदरे अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। और जब जान लबों पे होगी, शैतान पानी का प्याला लेकर बहकाने आएगा, सरकार गौसे पाक हाजिर हो जाएंगे, कहेंगे मरदूद हट, ये तो मेरा गुलाम है, ये तो मेरा गुलाम है। हजरात मुकर्रम, आज आप देख रहे हैं फितने कितने निकल रहे हैं, हर दिन नया फितना, नए फितने लॉन्च हो रहे हैं। और ये नई बात नहीं है, यहाँ पे ये बातें मैं तमहीदन इसलिए अर्ज कर रहा हूँ, हमारे जो सुन्नी मुसलमान जिनके पास इल्म दीन नहीं है वो कभी कभी घबरा जाते हैं। उनके पास पैसा बहुत है, कोई कहते हैं उनके मदरसे बहुत बड़े बड़े चलते हैं, कुछ लोग घबरा जाते हैं, हज़रत उनका चैनल बहुत बड़ा है, उनकी वेबसाइट बहुत बड़ी है, उनके फॉलोअर्स बहुत ज्यादा है, उनके सब्सक्राइबर बहुत ज्यादा है। मैं कहता हूँ अगर इब्लीस भी चैनल बना लेना, आज इब्लीस भी चैनल बना लेना, तो सबसे ज्यादा फॉलोवर्स और सब्सक्राइबर अगर किसी के होंगे तो इब्लीस के होंगे। ये हक्कानियत की दलील नहीं है, हक्कानियत की दलील है मा अना अलैहि व अस्हाबी। तो घबराया मत करो। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बहुत पहले फरमाया था कि काली रात के टुकड़ों की तरफ इतने उठेंगे, निकलेंगे, और मेरे आका ने फरमाया बंदा सुबह में मोमिन होगा, शाम में काफिर हो जाएगा, शाम में मोमिन होगा, सुबह में काफिर हो जाएगा। आज चाय की प्याली में लोग ईमान बेच रहे हैं। अगर किसी ने एक चाय
पिला दी तो उसके साथ चले गए, एक वक्त अगर बिरयानी खिला दी तो उसके साथ चले गए। ये तो मेरे आका ने बहुत पहले बता दिया था। कौनैन के दूल्हा इरशाद फरमाते हैं, मैं देख रहा हूँ फितने तुम्हारे घरों पर ऐसे उतर रहे हैं जैसे बारिश के कतरे उतरा करते हैं। बारिश जब उतरती है ना तो बचता कोई नहीं है भीगने से, बचता वही है जो छत के नीचे आ जाता है। और फितनों के इस दौर के अंदर बचेगा कोई नहीं, बचेगा वही जो अहले सुन्नत के साए के अंदर आ जाएगा। और मेरे आका ने फरमाया था फितने एक के बाद एक होंगे। कैसे होंगे? मेरे आका ने इरशाद फरमाया, धागा हो, धागे के अंदर मोती पिरे हुए हो, धागा टूट जाता है, मोती बिखर जाते हैं, ऐसे ही फितने फैल जाएंगे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा था, एक बंदा दुआ कर रहा था, अल्लाह फितनों से बचा ले। हजरत उमर ने कहा दुआ करना है ना तो ये दुआ कर, अल्लाह गुमराह करने वाले फितनों से बचा ले, क्योंकि गुमराह करने वाले फितने सबसे ज्यादा खतरनाक फितने होते हैं। और एक बात मैं और बताऊं, आजकल फितने निकल नहीं रहे बल्कि लॉन्च किए जा रहे हैं। एक जमाना था, हम जब छोटे थे तब हम सुना करते थे किसी इलाके में फितना निकलता था और फिर बड़े जमाने के बाद में लोगों को पता चलता था। आज सोशल मीडिया का दौर है, सुबह के वक्त में फितना निकलता है, दोपहर में जवान होता है और रात होते होते पूरी दुनिया में फैल जाता है। आज फितनों को लॉन्च किया जाता है, कभी इंजीनियर मिर्जा के नाम से लॉन्च किया जाता है, कभी जावेद गामिदी के नाम से लॉन्च किया जाता है, कभी वहाबी देवबंदी के नाम से लॉन्च किया जाता है, कभी फितने को फरद हाशमी के नाम से लॉन्च किया जाता है, कभी जोकर नाइक के नाम से लॉन्च किया जाता है। ये फितने लॉन्च किए जाते हैं और कैसे लॉन्च किए जाते हैं, उन्हें पूरा सिस्टम दिया जाता है, उन्हें ऐप बनाकर दी जाती है, उन्हें सैटेलाइट की सहूलत दी जाती है, उन्हें लाइब्रेरी दी जाती है, उन्हें बैंक बैलेंस दिया जाता है, उनका प्रोपेगेंडा किया जाता है, उन्हें काम की आजादी दी जाती है। दुनिया के वो मुल्क जहां पर अहले सुन्नत को कदम रखने की भी इजाजत नहीं है, उन जगहों के अंदर इन फितनों को बुला करके अवार्ड दिए जाते। अभी चंद महीना पहले आपने नहीं देखा, इजराइल ने एक ऐसे ही बड़े फितीम गुमराह को बुला करके अपने मुल्क में अवार्ड दिया था, जो जैसा होता है चोर चोर मौसेरे भाई वाला हिसाब है। अजीजाने मुकर्रम, फितने लॉन्च किए जाते हैं, उनको पूरा सेटअप दिया जाता है। अगर ये सब देखो तो घबराया मत करो, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें गैर मुक़ल्लिद नहीं बनाया है, हमें इमामों की तकलीद करने वाला बनाया है। आज आप नजरें उठा करके देख ले, आज जो फितने चल रहे हैं उनमें एक बहुत बड़ा फितना है, जो गैर मुक़ल्लिद है, अपने आप को अहले हदीस कहते हैं, वहाबियत के नाम से ये फितना निकला था। वरना दुनिया के अंदर दो तरह के लोग पाए जाते हैं, एक तकलीद करने वाले, एक जो किसी की तकलीद नहीं करते हैं। और कुछ आप लोगों को जब कुछ ठटोल करके देखेंगे, जो तकलीद करने वाले लोग हैं वो किन की तकलीद करते हैं? चार इमामों की, इमाम आज़म अबू हनीफा की, इमाम शाफी की, इमाम मालिक की, इमाम अहमद बिन हम्बल की, और दुनिया में सबसे ज्यादा तादाद तकलीद करने वालों की है। गैर मुक़ल्लिद और नाम के अहले हदीस बिल्कुल आटे में नमक के बराबर है। यहाँ पे मुझे एक जुमला याद आ रहा है, क्योंकि शब बारात सामने आ रही है ना, अगर किसी को दलील नहीं समझ में आती है, अंगूठा छाप है, तो उसको समझाने के लिए मैं कहना चाहूंगा कि अगर किसी को दलील ना समझ में आए ना, शब बारात आ रही है, शब बारात के बारे में कौनैन के दूल्हा ने फरमाया था, कबीला बनी बकर की बकरियों के बालों के बराबर अल्लाह तबारक व तआला इस रात के अंदर बंदों की मग़फ़िरत फरमाता है। और आपको ये मसला मालूम है ना, कभी मुशरिक की और कभी काफिर की मग़फ़िरत नहीं होती है। मग़फ़िरत किसकी होती है? जो अहले हक होते हैं उन्हीं की मग़फ़िरत होती है। और मेरे आका ने फरमा दिया, उस कबीले में इतनी बकरियां हैं और उनके जिस्मों पर इतने बाल हैं, उन बालों की तादाद से ज्यादा लोगों की मग़फ़िरत की जाती है। अब आप पूरी दुनिया में घूम करके देख ले, इतनी तादाद में न तो आपको वहाबी मिलेंगे, न गैर मुक़ल्लिद मिलेंगे, न देवबंदी मिलेंगे, न कादियानी मिलेंगे, न चकड़ालवी मिलेंगे, न मौदूदी मिलेंगे, न नाम के झूठे मौलाई मिलेंगे, न राफ़ज़ी मिलेंगे, न किसी और फ़िरक़े को मानने वाले मिलेंगे। अगर इतनी तादाद में आपको मिलेंगे तो अहले सुन्नत व जमात मिलेंगे। इसका मतलब ये हुआ, शबे बारात में इतने लोगों की जो मग़फ़िरत होती है वो किसी और गुमराह फ़िरक़े वालों की नहीं होती है, अहले सुन्नत व जमात की मग़फ़िरत होती है। ये तो बिल्कुल वाज़ेह दलील मौजूद है इस बात के ऊपर। अजीज़ाने मुकर्रम, अल्लाह तबारक व तआला ने हमको अहले सुन्नत व जमात में से जो बनाया, अल्लाह का बड़ा फज़ल व करम है। तो मैं अर्ज ये कर रहा था, आज एक बड़ा तबका मुसलमानों का इमामों की तकलीद करता है। अल्हम्दुलिल्लाह उन चार इमामों में से जो सबसे बड़े इमाम है, जिनका सबसे बड़ा रुतबा है, इमामुल अइम्मा काशिफुल गुम्मा सैयदना इमाम आज़म नुअमान बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हम मुक़ल्लिद हैं और आज उनकी याद मनाने के लिए यहाँ पे जमा हुए हैं। अच्छा, एक बात मैं बताऊं, उनकी याद मनाना भी हमारी किस्मत।
حضرت عبدالعزیز ابن ابی رواد نے کہا تھا کہ جو امام اعظم سے پیار کرے وہ سنی ہے اور جو امام اعظم سے پیار نہ کرے وہ گمراہ ہے۔ اللہ اکبر، یعنی یہ پہچان ہے امام اعظم کی تقلید اور محبت کرنے والوں کی۔ الحمدللہ ہم گمراہ نہیں ہیں، ہم اہل حق میں سے ہیں، ہم اہل حق میں سے ہیں۔ یہاں پہ ایک جملہ مجھ کو یاد آ رہا ہے، کچھ لوگ ہم سے یہ اعتراض کرتے ہیں یہ بریلی والوں کو کیا ہو گیا ہے، غوث پاک کو چھوڑ کر، اس کو چھوڑ کر، اس کو چھوڑ کر کسی کا مسلک نہیں بناتے، امام احمد رضا کا مسلک بناتے ہیں اور کہتے ہیں جو امام احمد رضا سے پیار کرے وہ سنی ہے اور جو ان سے بغض رکھے وہ سنی نہیں ہے۔ ایک آدمی سے محبت کرنا کیا سنی ہونے کی پہچان بن جاتا ہے؟ میں کہتا ہوں سنو، امام اعظم کی محبت کو اس دور کے علماء نے سنی ہونے کی پہچان بنا دیا، تو کیا امام اعظم کی ذات مراد ہے؟ نہیں نہیں، امام اعظم نے اس دور کے اندر پائے جانے والے تمام گمراہ فرقوں کا رد کیا تھا۔ تو امام اعظم کو جو اہل سنت کی جو پہچان بنایا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو امام اعظم سے پیار کرے گا کسی گمراہ کے ساتھ میں نہیں ہوگا اور جو امام اعظم سے پیار نہیں کرے گا وہ گمراہ لوگوں کے ساتھ ہوگا۔ تو اسی طرح ہم کہتے ہیں اعلیٰ حضرت کی محبت جو اہل سنت کی پہچان قرار دی گئی ہے، اس کا مطلب اعلیٰ حضرت کا گوشت نہیں ہے، اعلیٰ حضرت کی ہڈیاں نہیں ہے، اعلیٰ حضرت کا جسم مراد نہیں ہے۔ مراد یہ ہے 1400 سال کے اندر اٹھنے والے تمام فتنوں کا رد کیا امام احمد رضا نے۔ تو جو امام احمد رضا سے پیار کرے گا، ہر گمراہ، ہر امام احمد رضا سے جو پیار کرے گا ہر گمراہ فرقے سے نفرت کرتا ہوا نظر آئے گا، اور جو امام اعظم کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے، سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے گمراہوں کا رد کرتا ہوا نظر آئے گا، وہ سنی ہوگا۔ اور جو اعلیٰ حضرت سے بغض رکھے گا، سمجھ جانا اس کا تعلق کسی گمراہ فرقے کے ساتھ میں ہے۔ اسی لیے امام اعظم کی طرح سرکار اعلیٰ حضرت کو بھی حق کی پہچان بنا دیا گیا ہے۔ تو اور ایک بشارت بھی آپ کو دوں، سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 55 حج کیے۔ آخری مرتبہ جب حج کرنے کے لیے گئے اور پھر کعبہ شریف کے اندر آپ کو داخلی کے اندر داخل ہونے کا موقع ملا، تو اندر آپ نے 2 رکعت کے اندر پورا قرآن مقدس ختم کر دیا۔ اس کے بعد میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، رب کی بارگاہ میں دعا کی اور کہا مولا تیری معرفت کا جیسا حق تھا وہ معرفت تو حاصل کی، لیکن تیری عبادت کا جیسا حق تھا اس حق کو ہم ادا نہ کر سکے۔ غیب سے آواز آتی ابو حنیفہ ہم نے قیامت تک تیرے نقش قدم پہ چلنے والے سارے لوگوں کی مغفرت فرما دی ہے، ہمیں بشارتیں ملی ہے۔ اور اسی لیے عبداللہ بن داؤد کہتے ہیں اے مسلمانوں اپنی نمازوں میں امام اعظم کے لیے دعا کیا کرو، اس لیے کہ انہوں نے فقہ اور سنت کو زندہ کیا ہے۔ ہم اور آپ کیا ہوتے ہیں؟ امام اعظم کی تقلید کرنے والے اولیاء کرام ہیں، اپنے زمانے کے کتب ہیں، ابدال ہیں، اپنے زمانے کے بڑے بڑے اولیاء کرام محدثین ہیں، مفسرین ہیں، فقہاء ہیں۔ سیدنا خواجہ غنی نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تقلید کر رہے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ کی، داتا گنج بخش تقلید کر رہے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ کی۔ اسی طرح بہت سارے بزرگوں کو دیکھیں، حضرت زکریا بہاؤالدین ملتانی، حضرت شیخ مجدد الفسانی، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی، ہزاروں کی تعداد میں اولیاء کرام ہیں جو تقلید کر رہے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ کی۔ امام اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے 55 حج بھی کیے، 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز بھی پڑھی، 30 سال تک آپ نے روزہ رکھا، روزانہ رات کے اندر پورا قرآن مقدس ختم فرماتے، 4000 یا 10,000 کی تعداد میں آپ کے شاگرد ہیں۔ اور میں ایک بات یہاں پر بھی کہہ دوں، شاگرد کا مطلب یہ مت سمجھ جانا کہ مدرسے میں مولانا صاحب کے پاس میں بچہ پڑھنے آتا وہ شاگرد۔ امام اعظم کے شاگرد بتاؤں، امام اعظم کے شاگرد کتنے بڑے، آپ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ حضرت امام اعظم کے ایک شاگرد امام محمد جنہوں نے 999 کتابیں لکھی ہیں، 999 یعنی 999 کتابیں لکھی۔ اور عالم یہ ہے جب امام محمد کی ایک کتاب ایک یہودی نے دیکھی تھی تو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا کہ مسلمانوں کے جب چھوٹے محمد کا یہ حال ہے تو بڑے محمد کا کیا حال ہوگا۔ بصرہ کی سرزمین پر سیدنا امام محمد گزر رہے ہیں، سامنے سے یہودی آ رہا ہے، امام محمد کا جب چہرہ دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کے مسلمان ہوا، اور کہا جب چھوٹے محمد ایسے تو بڑے محمد کیسے ہوں گے۔ اللہ اکبر، یہ امام اعظم کے شاگردوں کی شان ہے۔ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو خدمات انجام دی ہیں
उनको तो मैं कुछ आपके सामने रखूंगा, लेकिन चूंकि मेरा जो आज टॉपिक है खास तौर से उन लोगों के हवाले से मुझे गुफ्तगू करनी है जो इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुखालिफत करते हुए नजर आते हैं। अजीज़ान मुकर्रम, ये बहुत बड़ा फितना है। जो अइम्मा की तकलीद का, जो इनकार का जो फितना है, ये बहुत बड़ा फितना है। मैं कुछ जरूरी बातें आपके हवाले करना चाहूंगा, आप अपना जहन हाजिर रख के मेरी इन बातों को अपने दिमाग में बिठा करके लेकर के जाएं, क्योंकि बहुत फितने हैं, बहुत फितने हैं, बचना बहुत मुश्किल हो गया लोगों के लिए। मालूम है ये फितने कैसे लॉन्च किए जाते हैं? उनमें सबसे बड़ा जो टारगेट है वो यही उलमाए किराम, अइम्मा इज़ाम है। क्या नारा लगाया जाता है? कुरान पढ़ो, हदीस पढ़ो। यहाँ पे एक बात मैं आपको बताता हूँ, हमारे यहाँ मुंबई के अंदर, मुंबई की सरजमीन पर मीनारा मस्जिद है। आप लोगों ने मीनारा मस्जिद का नाम सुना होगा। मीनारा मस्जिद के बेसमेंट के अंदर कुछ कब्रें हैं, उन्हीं में से एक बुजुर्ग है जिनका नाम है मौलवी अशरफ अली गुलशन आबादी। इनकी भी कब्र वहीं पर मौजूद है। ये बात मैं क्यों बता रहा हूँ? ये बात मैं इसलिए बता रहा हूँ, आजकल कुछ लोग कहते हैं बरेली वाले खाली मुखालिफत करते हैं सबकी। मैं कहता हूँ सुनो, बरेली के इमाम तो पैदा भी नहीं हुए थे, उससे भी 10 साल पहले की बात मैं बताता हूँ। मौलवी अशरफ अली ने एक किताब लिखी है, ये बड़े सुन्नी आलिम थे। ये कहते हैं कि मैं जब आलिम बन करके आया, मेरे पास में एक मौलाना साहब आए और आने के बाद में कहने लगे आप आलिम बन गए? मैंने कहा मैं आलिम बन गया। कहा दीन का काम करोगे? कहा दीन का काम करूंगा। कहा हमारे साथ रह के दीन का काम करो, रोजाना हर महीना आपको 50 रुपए तनख्वाह दी जाएगी। अरे 50 रुपए का मतलब इस जमाने के 50,000 रुपए से भी ज्यादा हो गए, जब चांदी का सिक्का चलता था। उन्होंने कहा मुझे करना क्या होगा? कहा आपको करना ये होगा, आप मस्जिदों में जाएं, जगह जगह जाएं, कुरान पढ़ें, हदीस पढ़ें और लोगों को कुरान और हदीस बताएं और कह दें किसी इमाम वगैरह के पीछे जाने की जरूरत नहीं है, कुरान पढ़ो, हदीस पढ़ो, हिदायत पा जाओगे। उसके बाद में मौलाना साहब कहते हैं कि उन्होंने एक बहुत बड़ा जो है रजिस्टर निकाला, उसके बाद में मुझे लिस्ट दिखाई, देखो इतने उलमा है हमारे साथ में काम कर रहे हैं, हम इनको हर महीना तनख्वाह देते हैं। ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, ये मैं आला हजरत के जमाने की बात नहीं कर रहा हूँ, आला हजरत के पैदा होने से पहले की बात कर रहा हूँ और हवा में नहीं बात कर रहा हूँ। उनकी किताब लिखी हुई है, मार्केट में छपी हुई है, जिसको शौक हो जाकर के खरीद करके पढ़ सकता है। उनकी कब्र मीनारा मस्जिद के बेसमेंट में मौजूद है। वो कहते हैं मैंने लिस्ट देखी तो मैं हैरान रह गया, बड़े बड़े हिंदुस्तान के चोटी के उलमा के नाम है, किसी को हर महीना 50 रुपए तनख्वाह, किसी को 100 रुपए तनख्वाह। कहते हैं मैंने एक आलिम से जाके मुलाकात की, उससे पूछा मामला क्या है? उस आलिम ने बताया मुबारक हो तुम भी हमारे पादरी के नौकर बन गए हो। मैंने कहा क्या मतलब? कहा जो आया था कल तुम्हारे पास में वो मुसलमान नहीं है, वो पादरी है, कुरान और हदीस पढ़ाने का पैसा देता है। मैंने कहा क्यों देता है? कहा वो एक ही बात कहता है कुरान और हदीस पढ़ाओ लेकिन इमामों से दूर करो। अजीजाने मुकर्रम, ये इमामों से दूर करने का फितना आला हजरत के जमाने से नहीं है, बहुत पहले से चला आ रहा है, बहुत पहले से चला रहा है और इनका टारगेट इमाम और उलमा है। क्यों? उसकी वजह भी मैं आपको बता देता हूँ। असल में जब फितने फैलते हैं तो उलमा लोगों को फितनों से बचाते हैं। अगर आलिमों से अलग कर दिया जाए, इमाम से अलग कर दिया जाए तो उसका हाल क्या होता है? उसका हाल मैं आपको बताता हूँ। अगर भेड़िया बकरियों पे हमला करना चाहे तो पहले चरवाहे को मारेगा, उसके बाद में बकरियों की हिफाजत करने वाला कोई नहीं रहता है। अगर अंधेरा करना हो पहले तारों को बुझा दिया जाए, लोग अंधेरे में भटक जाएंगे, फिर कोई उनको हिदायत देने वाला बाकी नहीं बच जाता है। चोर अगर चोरी करता है पहले चौकीदार को गोली मारता है ताकि कोई फिर निगहबानी करने वाला बाकी न रह जाए। तो इसी तरह उलमा इस उम्मत के निगहबान है, उलमा हिदायत के सितारे हैं, उलमा इस उम्मत की निगहबानी करने वाले हैं। इनका टारगेट ये है, ये मरकज है, मरकज को खत्म कर दिया जाए, ये पावर हाउस है, पावर हाउस को गिरा दिया जाए, ये अलम बरदार है, अलम बरदार को मार दिया जाए, ये हिदायत के तारे हैं, इन तारों को बुझा दिया जाए, ये निगहबानी करने वाले हैं, इन निगहबानी करने वालों को मार दिया जाए। उसके बाद में इनको बचाने वाला कोई नहीं होगा। इसलिए आज आप देखें जो भी फितना निकलता है सबसे पहले उलमा को टारगेट करता है, उलमा को टारगेट करता है। आप सरकार के जमाने से लेकर मेरे आका अलैहिस्सलाम का विसाल हुआ, फितना निकला, उस जमाने के अंदर जो फितना निकला था शिया फितना निकला था। वो किसको टारगेट करते थे? सहाबा को, इसलिए कि उस जमाने में उलमा का नाम सहाबा ही तो था। हजरत अली के जमाने में खारजी फितना निकला, वो किसको टारगेट
टारगेट करते थे? उलमा को। उलमा के सरदार कौन थे? हजरत अली। हजरत अली को टारगेट किया जाता था। उसके बाद में हर दौर में देखे, वहाबी देख लो, नेचरी देख लो, चकरालवी देख लो, मौदूदी देख लो, कादियानी देख लो, सब टारगेट करते हैं उलमा को। इस दौर में इंजीनियर मिर्जा को देख लो, फरद हाशमी को देख लो, जावेद गामिजी को देख लो, जोकर नाइक को देख लो, सब टारगेट करते हैं। किसको टारगेट करते हैं? वो उलमा को टारगेट करते हैं। अजीजान मुकर्रम, हजरत इमाम मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जब इंतकाल का वक्त आया, 130 उलमाए किराम इमाम मालिक को चारों तरफ से घेर करके बैठ गए, इस उम्मीद पर इमाम मालिक आंखें खोलेंगे, एक नजर पड़ जाएगी, बेड़ा पार हो जाएगा। थोड़ी देर के बाद में इमाम मालिक ने आंखें खोली। उलमा ने पूछा, हुजूर आपका क्या हाल है? इमाम मालिक कहते, सुनो मेरा हाल पूछते हो? इतने उलमा के बीच में मैं लेटा हुआ हूँ, ये मेरी बड़ी किस्मत की बात है। और उसके बाद में फरमाया, मेरी नजर के अंदर रूए जमीन पर अंबिया के बाद में अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे बड़ा रुतबा उलमा को अता किया। और फिर आखिर में आप इरशाद फरमाते हैं, एक मसला बता करके लोगों की इस्लाह कर देना 100 हज से बेहतर है, 100 जिहाद से बेहतर है। ये जुमला कहा और आपकी आंखें बंद हो गई, आपका इंतकाल हो गया। बता दिया, जो उलमा के पीछे चलेगा वो हिदायत पा जाएगा, और जो उलमा को छोड़ देगा वो गुमराहियत के दलदल में गिरफ्तार हो जाएगा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हलाल और हराम को जानने वाला आलिम अगर इंतकाल कर जाए तो रात में इबादत करने वाले और दिन में रोजा रखने वाले 1000 आबिदों से ज्यादा बड़ा नुकसान हो जाता है। 1000 आबिद मर जाए तो इतना बड़ा नुकसान नहीं होता, एक आलिम इंतकाल कर जाए तो उससे बड़ा नुकसान हुआ करता है। इसीलिए हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था, आलिम जब फितना निकलता है तो कहता देखो ये फितना है, और जब फितना खत्म हो जाता लोग कहते हैं अरे हमको तो पता ही नहीं था ये भी फितना था। कितने फितने निकले, ताजुश शरिया ने कहा ये भी फितना है, ये भी फितना है, ताजुश शरिया चले गए, आज लोग कह रहे हैं हमको तो पता ही नहीं था, आज पता चला है कि ये भी फितना था, वो भी फितना था। तो आलिम के पीछे चलने वाले वो हिदायत पे गामजब रहते हैं। अच्छा एक बात मैं और ये भी बताऊं, आज उलमा को मालूम है कैसे टारगेट किया जाता है? उलमा को कैसे टारगेट किया जाता है? अल्लाह अकबर कबीरा, बाज़ाब्ता तौर पर आप फितनों का दौर देके उलमा को किस अंदाज के अंदर टारगेट करके पूरी तरह से मिल्लत इस्लामिया के अंदर सफाया किया गया। रूस में इनकलाब आया, पहले उलमा को खत्म किया गया। स्पेन में जब कब्जा करना चाहा, पहले उलमा को खत्म किया गया। तुर्की में इस्लाम का खात्मा करना चाहा, मुस्तफा कमाल पाशा के जरिए उलमा का खात्मा किया गया। जब हिंदुस्तान में अकबरी फितना निकला, कुछ उलमा को हिंदुस्तान से निकाल दिया गया, कुछ उलमा को जेल में डाल दिया गया, कुछ उलमा को फांसी के फंदे पे लटका दिया गया। आप पूरी तारीख पढ़ करके देखें, जहां भी फितना निकलता है वो उलमा को टारगेट करता है। उन्हें पता है उलमा जब खत्म हो जाएंगे उसके बाद में कोई किसी को बचाने वाला बाकी नहीं रह जाएगा। और आखिर के अंदर मैं एक जरूरी बात आपके हवाले करूं, आज ये फितना चल रहा है, इमाम की तकलीद करने की क्या जरूरत है? किसी आलिम के पास जाने की क्या जरूरत है? कुरान भी मौजूद है, हदीस भी मौजूद है। मैं बड़े नुक्ते की बात कह रहा हूं, तवज्जो चाहूंगा आपकी, मेरी इस बात को अपने दिमाग में बिठा लो। मैंने बहुत गौर किया, मुझे ये नुक्ता समझ में आया। कहीं पर भी अल्लाह उसके रसूल ने ये नहीं कहा कि कुरान और हदीस को मजबूती से पकड़े रहो और उसके अलावा किसी और के पास जाने की जरूरत नहीं है। अल्लाह ने हिदायत का जो रास्ता बताया ना, क्या बताया? सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, इनाम वाले लोगों के पीछे चलो, सालिहीन के पीछे चलो, शुहदा के पीछे चलो, अंबिया के पीछे चलो और दीगर नेक हजरात के पीछे चलो। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कुरान के रास्ते पे चलो, हदीस के रास्ते पे चलो, बल्कि इन बुजुर्गों के पीछे चलने का हुक्म दिया। मेरे आका ने फरमाया इत्तबिउस सवादल आज़म, बड़ी जमात के पीछे चलो। ये नहीं कहा कि कुरान और हदीस के पीछे चलो, बड़ी जमात यानी उलमाए हक के पीछे चलो। मेरे आका से पूछा गया जन्नत में कौन जाएगा? ये नहीं फरमाया कुरान और हदीस पढ़ेगा वो जन्नत में जाएगा। क्या फरमाया? मा अना अलैहि व अस्हाबी, जो मेरे रास्ते पर होगा और मेरे सहाबा के रास्ते पर होगा वो जन्नत के अंदर जाएगा। इसी तरह आप देखें मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जगह जगह इन बुजुर्गों के पीछे चलने का हुक्म अता फरमाया। जैसा आप देखें कितनी ऐसी आसमानी किताबें हैं जो नबियों के साथ में नाजिल हुई, लेकिन क्या कोई ऐसी भी किताब है जो नबी के बगैर नाजिल हुई है? यानी नबी बगैर किताब के तो आते हैं, लेकिन कोई किताब नबी के बगैर नहीं आती है। इसी तरह आप देखें कयामत से पहले फितने बहुत ज्यादा हो जाएंगे। क्या उस वक्त कुरान नहीं होगा, हदीस नहीं होंगे? सब होंगे, लेकिन हिदायत देने के लिए इमाम मेहदी को आना पड़ेगा। तो हिदायत जो मिला करती है कुरान और हदीस से डायरेक्ट नहीं मिलती है, बल्कि कुरान और हदीस समझाने वाले आइम्मा और उलमा के पीछे चलने से
اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت عطا فرماتا ہے۔ عزیزان مکرم، فتنے بہت زیادہ ہو چکے ہیں اور میں دیکھ رہا ہوں بڑی تیزی کے ساتھ میں لوگ گمراہیت کے دلدل کے اندر گرفتار ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ آج لوگ معلوم ہے کیا کہتے ہیں؟ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو کتنی حدیثیں یاد تھی؟ خالی 17 حدیثیں یاد تھی۔ کیا کہتے ہیں؟ 17 حدیثیں یاد تھی۔ معاذ اللہ رب العالمین۔ محمد بن سماع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں امام اعظم نے 70,000 مسائل بیان کیے اور ہر مسئلے پر ایک حدیث بیان کی۔ ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں امام اعظم نے 70,000 مسائل نکالے، ہر مسئلے میں ایک حدیث بیان کی، تو 70,000 حدیثیں تو امام اعظم نے ویسے ہی بیان فرما دی ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے امام اعظم نے 5 لاکھ مسائل نکالے ہیں اور ہر مسئلے میں امام اعظم کوئی نہ کوئی حدیث بیان کرتے تھے۔ میں کہتا ہوں 17 حدیثوں کی بات کرتے ہو، یہ لوگ کہتے ہیں حدیثیں تو امام بخاری کے پاس ہے۔ توجہ دینا، میں کیا بتانے جا رہا ہوں، امام بخاری نے بخاری شریف کے اندر جتنی حدیثیں لکھی ہیں ان سب حدیثوں پہ ناز نہیں کیا۔ اگر امام بخاری نے ناز کیا ہے تو بخاری کی 22 حدیثوں پہ ناز کیا ہے۔ کتنی حدیثوں پر؟ 22 حدیثوں پر۔ وہ 22 حدیثوں کا نام کیا؟ ثلاثیات، یعنی جن کے راوی 3 ہے، باقی حدیثوں کے راوی 3 سے زیادہ ہے۔ 22 حدیثیں وہ ہیں جن کے راوی صرف 3 ہے، یعنی یہ بڑی عالی سند والی حدیثیں ہیں۔ امام بخاری کو ناز تھا تو ان 22 حدیثوں پہ ناز تھا۔ اگر توجہ ہے تو میں آپ کو بتا دوں، یہ امام بخاری جن 22 حدیثوں پہ ناز کر رہے ہیں نا، ان میں سے 11 حدیثیں مکی بن ابراہیم سے روایت ہے، اور یہ مکی بن ابراہیم امام اعظم کے شاگرد ہیں، اور ان میں سے 9 حدیثیں امام اعظم کے شاگردوں سے روایت ہے۔ تو کل ملا کے امام بخاری کو جن 22 حدیثوں پہ ناز ہے ان میں سے 20 حدیثیں امام اعظم کے شاگردوں نے امام بخاری تک پہنچائی ہے۔ اب باقی کتنی بچی؟ صرف 2 حدیثیں بچی۔ تو امام اعظم کے بارے میں کہتا ہوں، امام اعظم کے شاگردوں سے جن حدیثوں کو امام بخاری نے لیا ہے، امام بخاری تو ان حدیثوں پہ ناز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ امام ذہبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ جو بھی مسئلہ بیان کرتے تھے صحیح حدیث سے بیان کیا کرتے تھے، اور عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں امام اعظم جب کوئی مسئلہ بیان کرے تو اس کو رائے مت کہا کرو، امام اعظم کا ہر مسئلہ کسی نہ کسی حدیث کی ترجمانی ہوا کرتا ہے۔ امام ابو یوسف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے امام اعظم مسئلہ بیان کرتے، میں اٹھ کر کے جاتا، پورے کوفہ میں گھومتا، سارے محدثین کے پاس جاتا اور آ کر کے واپس آ کے بتاتا فلاں کے پاس گیا تھا، فلاں کے پاس گیا تھا، فلاں کے پاس گیا تھا، اس نے یہ بتایا یہ بتایا۔ امام اعظم فرماتے یہ حدیث بھی مجھے معلوم ہے، یہ بھی معلوم ہے، یہ بھی معلوم ہے، یہ بھی صحیح نہیں، یہ بھی صحیح نہیں، یہ بھی صحیح نہیں۔ اور اس کے بعد میں فرماتے سنو ابو یوسف، پورے کوفہ کے علم کا عالم میں ہوں، پورے کوفہ کے علم کا عالم میں ہوں۔ سارے محدثین جس کے در دولت پر کاسا لیسی کرتے ہیں اس امام کا نام امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ آج پتہ نہیں لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و رتبہ پر اعتراض کرتے ہوئے نظر آتے اور وہ یہ کہتے حدیث ہمارے لیے کافی ہے۔ اچھا ایک بات مجھے اور یاد آ گئی، آج کل ایک معلوم ہے کیا فیشن چلا ہوا ہے؟ آج کل فیشن چلا ہوا ہے، علماء کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، امام اعظم کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے؟ بڑی آسان سی بات ہے، ایپ کھولو اس کے اندر لکھا مل جائے گا یہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے، ایپ کھولو اس کے اندر لکھا ہوا مل جائے گا کہ یہ مسئلہ کیسا ہے ویسا کیسا ہے۔ ایپ کے پیچھے پیچھے چلنے والوں تمہیں پتہ ہی نہیں ایپ کے اندر کیا کیا ہوتا ہے۔ میرا یہ ٹاپک نہیں ہے، میں نے اس ٹاپک پر پوری تقریر کی ہے کہ ایپ کے اندر کیا کیا گڑبڑیاں ہوتی ہے۔ میں کچھ باتیں بتا کر آپ کو آگے لے جانا چاہوں گا۔ ایک بار ایک بندہ میرے پاس میں آیا، آ کر مجھ سے بات کرنے لگا تو میں نے کہا کہ حدیث تم نے کہاں سے لی ہے؟ کہا میں نے ایپ سے لی ہے۔ کون سی ایپ سے؟ کہا اسلام 366 ہے۔ میں نے کہا نکال کر کے دکھاؤ۔ جب اسے نکال کر کے دکھائی تو میں نے دیکھا کہ اس حدیث کے آگے لکھا ہوا تھا یہ حدیث ضعیف ہے۔ میں نے کتاب اٹھا کر کے دیکھا تو اس کتاب کے اندر کہیں لکھا ہوا ہی نہیں تھا حدیث ضعیف ہے۔ پھر میں نے شارحین کو پڑھا، سب نے لکھا یہ حدیث صحیح ہے، صحیح ہے، صحیح ہے۔ تو میں تو حیرت میں ڈوب گیا، کتاب کے اندر جس حدیث کو ضعیف نہیں لکھا ہے سارے علماء کے حدیث صحیح ہے، ایپ کے اندر لکھا ہوا یہ حدیث ضعیف ہے۔ اب بندہ گمراہ ہوگا کہ نہیں گمراہ ہوگا؟ ایک مثال بتاؤں، مشکات شریف کے اندر ایک حدیث پاک ہے، حضرت عمر خطبہ دے رہے تھے منبر پر بیٹھ کر کے، ادھر جو ہے وہ نہاون کے اندر مسلمانوں کا لشکر لڑ رہا تھا، ادھر حضرت عمر نے منبر پر بیٹھ کر کے دیکھا مسلمانوں پر دشمن حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے۔ حضرت عمر نے مدینے سے آواز دی یا ساریہ الجبل، اے ساریہ پیچھے دیکھو دشمن آیا ہے۔ جو عمر مدینے میں رہ کر کے سینکڑوں میل دور دیکھ سکتا ہے تو کونین کے دولہ مدینے میں رہ کے صورت والوں کو
کو کیوں نہیں دیکھ سکتے ہیں؟ اللہ اکبر۔ جب حضرت عمر نے آواز دی تو ادھر حضرت ساریہ نے پلٹ کر کے دیکھا تو دشمن تھا۔ اب یہ غیر مقلدین دیکھتے حضرت عمر کی کرامت ہے، کرامت ہم لوگ مانتے نہیں ہے، اس حدیث کو لوگ پڑھیں گے تو پھر کرامتوں کو ماننے لگ جائیں گے۔ تو ایپ بنانے والے نے ایپ کے اندر اس حدیث پاک کو لکھا، آگے لکھ دیا یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث ضعیف ہے۔ میں نے ساری کتابیں کھنگال کے دیکھ لیا، سب جگہ لکھا حدیث صحیح ہے، ایپ والا لکھ رہا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے، معاذ اللہ۔ یعنی جہاں موقع ملتا ہے، کہیں کہیں میں نے دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، صحابہ نماز پڑھ رہے تھے، نماز کے اندر رفع یدین کر رہے تھے، حضور تشریف لائے، حضور نے منع فرما دیا رفع یدین کرنے سے۔ تو میں نے ایپ کے اندر دیکھا کہ ایپ بنانے والے نے جب اس حدیث پاک کو لکھا تو اس کا ترجمہ معلوم ہے کیا کیا؟ صحابہ نماز میں ہاتھ اٹھا کے سلام کر رہے تھے، حضور نے منع فرما دیا۔ یعنی رفع یدین سے منع کیا تو ترجمہ کر رہا ہے صحابہ ہاتھ اٹھا کر کے سلام کر رہے تھے، حضور نے منع فرما دیا۔ اب یہ بھولا بھالا نوجوان جس نے کبھی مدرسہ نہیں دیکھا، عربی نہیں پڑھی، وہ ایپ کے اندر ترجمہ دیکھے گا تو گمراہ ہو ہی جائے گا کہ اچھا اس کا یہ مطلب ہے۔ سنی تو اس کا مطلب غلط بتاتے۔ ارے میں کہتا ہوں سنو، سنی دھوکہ نہیں دیتا ہے، اور جو دھوکہ دیتا ہے وہ سنی نہیں ہوا کرتا ہے۔ الحمدللہ ہم جو بات بتاتے وہی بتاتے جو قرآن و سنت میں موجود ہوا کرتی ہے۔ اب وہ میرا ٹاپک نہیں ہے، نہیں تو میں ادھر ہی چلا جاؤں گا، اور پورا میرا ٹاپک رکھا رہ جائے گا۔ تو ایپ کے پیچھے اب اگر کہتے ہو کہ ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، کپڑا ناپاک ہو جائے حدیث کی کتاب کھولو، ارے کتا پاک ہے کہ ناپاک حدیث کی کتاب کھول کر کے دیکھو، ارے جو ہے میں یہ کھاؤں یہ جائز ہے کہ نہ جائز حدیث کی کتاب کھول کے دیکھو، خون چڑھانے کی ضرورت پڑ گئی حدیث کی کتاب کھول کے دیکھو۔ میں کہتا ہوں قیامت تک بھی ایک مسئلہ تم قرآن و حدیث سے نہیں نکال سکتے۔ الحمدللہ ان مسائل کو اگر کوئی نکالیں گے ہمارے ائمہ کرام نکالیں گے۔ تو آج جو ان غیروں کے پیچھے چل رہے وہ گمراہیت کے دلدل میں گرفتار ہو رہے۔ اچھا ایک بات میں اور بتاتا ہوں، یہ کہتے ہیں کسی کی تقلید کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے قرآن و سنت پڑھا؟ میرا رب قرآن میں کیا فرماتا ہے؟ اس طرح دعا کرو اے اللہ میں صراط مستقیم پہ چلا۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ انعام والوں کا راستہ۔ انعام والے کون ہیں؟ نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین۔ تو اللہ نے فرمایا ان کے پیچھے پیچھے چلو۔ ہم نے نیک لوگوں کو دیکھا غوث پاک تقلید کر رہے، امام بخاری تقلید کر رہے، امام نسائی تقلید کر رہے، حضرت امام ابو داؤد تقلید کر رہے، داتا گنج بخش تقلید کر رہے، امام داؤد طائی تقلید کر رہے۔ ہم بڑے بڑے اماموں کو دیکھ رہے، غوث تقلید کر رہے، کتب تقلید کر رہے، اور دیگر اقطاب اوتاد ابدال سب تقلید کر رہے ہیں۔ اور اللہ نے ارشاد فرمایا ان کے پیچھے پیچھے چلو، ان کے نقش قدم پہ چلو۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا جتنے ہمارے بڑے لوگ ہیں جن کے پیچھے چلنے کا حکم دیا گیا سب تقلید کرتے ہیں، تو لہذا ہمیں بھی تقلید کا حکم دیا گیا۔ اب یہ کہتے ہیں تقلید کرنا شرک ہے، تو کیا معاذ اللہ غوث پاک مشرک ہے؟ کیا امام بخاری مشرک ہے؟ کیا حضرت امام احمد بن حنبل کے نقش قدم پہ چلنے والے دیگر ائمہ کرام مشرک ہے؟ اگر کوئی تقلید کو شرک کہتا ہے تو معاذ اللہ علماء کے اوپر حکم لگاتا ہے۔ میرے آقا نے کیا ارشاد فرمایا؟ ما رأى المسلمون حسنا وعند اللہ حسن۔ مسلمان جس کو اچھا سمجھے اللہ کے یہاں بھی اچھا ہے۔ ہم نے سارے مسلمانوں کو دیکھا وہ تقلید کرنے کو اچھا سمجھ رہے ہیں، اس کا مطلب تقلید کرنا اچھا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا اتبعوا السواد الاعظم فإن من شذ شذ في النار۔ بڑی جماعت کے پیچھے چلو، جو ان کے پیچھے چلے گا وہ کامیاب ہے، جو ان کو چھوڑ دے گا وہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ہم نے بڑی جماعت کو دیکھا سب تقلید کرتے ہوئے نظر آ رہے۔ ہم نے 12 صدیوں کی تاریخ پڑھ کے دیکھی، ہر صدی کے اندر مسلمان کسی امام کی تقلید کر رہے۔ اچھا یہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ تقلید آپ کہتے ہو، صحابہ نے تو تقلید نہیں کی۔ میں نے کہا صحابہ کو تقلید کی ضرورت کیا تھی؟ سارے کائنات کا دولہ ان کے درمیان موجود تھا، انہیں تقلید کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن جب میرے آقا علیہ السلام کا جب وصال ہو گیا نا، اس کے بعد میں صحابہ کو ضرورت پڑتی تھی تو مجتہد صحابہ کے پاس جاتے تھے، لیکن بعد میں خواہشات کی پیروی کرنے والے ہر کسی کے پیچھے جانے لگے۔ تو 2 صدی کے بعد میں ہمارے علماء نے اتفاق کر کے کہا کہ ان 4 اماموں کی تقلید کرنا لازم ہے۔ امام طحطاوی فرماتے ہیں جو ان 4 اماموں کی تقلید سے نکلے گا وہ گمراہ ہو جائے گا، اہل سنت سے خارج ہو جائے گا۔ آپ تاریخ پڑھ کے دیکھیں، جس نے بھی اہل سنت و جماعت سے نکلنے کی کوشش کی اور تقلید کا انکار کیا، علماء کرام نے اس کو گمراہ قرار دیا ہے۔ اور امام اعظم کی شان تو بڑی بلند ہے۔ آج یہ لوگ حدیث کا نام لے رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں حدیث اور قرآن کو امام کے بغیر آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں؟ آپ سمجھ سکتے تو مجھے بتاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسہن 4 اشہر وعشرا۔ اس آیت کریمہ میں رب نے بتا دیا کہ اگر کسی کے شوہر کا انتقال ہو جائے
تو عورت 4 مہینہ 10 دن عدت گزارے. اسی سورہ کے اندر ایک صفحہ کے بعد میں ایک رکوع کے بعد میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے متاعن الی الحول غیر اخراج. اگر کسی کے شوہر کا انتقال ہو جائے 1 سال کی عدت گزارے. جو کہتے ہیں ہم امام کے پیچھے نہیں چلنے والے, میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, ایک ہی سورہ ہے, ایک رکوع کے بعد میں اللہ فرماتا ہے 1 سال کی عدت گزارو, ایک رکوع پہلے اللہ فرماتا ہے 4 مہینہ 10 دن کی عدت گزارو. سارے غیر مقلدین آ جاؤ, سب کو چیلنج ہے, بتا دو کون سی حدیث پہ کون سی آیت پہ عمل کرو گے؟ سال والی آیت پہ عمل کرو گے کہ 4 مہینہ 10 والی پہ عمل کرو گے؟ اگر سال والی پہ عمل کرتے ہو تو اس کو کیوں چھوڑا, اور اس پہ عمل کرتے ہو اس کو کیوں چھوڑا؟ یہ کوئی نہیں بتائے گا. اگر یہ کوئی بتائے گا تو امام اعظم ابو حنیفہ بتائیں گے. سنو, جو جس آیت کریمہ میں یہ فرمایا گیا سال بھر عدت گزارو, یہ آیت کریمہ پہلے کی ہے, اور جس میں فرمایا گیا 4 مہینہ 10 دن عدت گزارو, یہ آیت کریمہ بعد کی ہے. تو پہلا والا حکم منسوخ ہو گیا ہے اور اس حکم پر عمل کیا جائے گا. یہ کہتے ہیں بخاری سے ہم دیکھیں گے, بخاری شریف میں 4 جگہ حدیث پاک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر کے پیشاب کیا. تو اگر بخاری پہ چل رہے ہو تو کھڑے ہو کر کے پیشاب کرو, کھڑے ہو کر کے پیشاب کرو. لیکن صحابہ نے روایت کیا, میرے آقا نے ارشاد فرمایا کھڑے ہو کے پیشاب نہ کرو. اگر بخاری پڑھتے ہو, بخاری میں 4 جگہ امام بخاری نے یہ حدیث پاک نقل کی ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب کیا تو کھڑے ہو کے کیا. اب اگر کوئی ایپ کے پیچھے چلتا ہے اور انجینئر جیسے ڈاکٹر جیسے ان نالائکوں کے پیچھے چلتا ہے, ان کو تو کھڑے ہو کے پیشاب کرنا چاہیے. میرے امام بتائیں گے سنو, جس حدیث پاک کے اندر یہ ہے کہ کھڑے ہو کے اللہ کے رسول نے پیشاب کیا وہ بیماری کی وجہ سے یا کسی عذر کی وجہ سے کیا, اور جس حدیث پاک میں یہ ہے کھڑے ہو کے پیشاب کرنا منع ہے وہ میرے آقا علیہ السلام کی سنت ہے. تو جو سنت پہ چلے گا وہ کھڑے ہو کے پیشاب نہیں کرے گا. ہاں اگر بیمار ہو جائے تو میرے آقا نے اذن دے دیا ہے, وہ مجبوری کے اندر کھڑے ہو کر کے پیشاب کر سکتا ہے. یہ کون بتائے گا؟ یہ امام ہی تو بتائے گا. ایک حدیث پاک کے اندر ہے میرے آقا علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر ایک بندہ آیا, عرض کی یا رسول اللہ اگر میں اپنی بیوی کا روزے کی حالت میں بوسہ لینا چاہوں تو بوسہ لے سکتا ہوں کہ نہیں؟ میرے آقا نے فرمایا نہیں لے سکتے. دوسرا بندہ آیا کہ یا رسول اللہ روزے کی حالت میں بیوی کا بوسہ لے سکتا ہوں؟ میرے آقا نے فرمایا لے سکتے ہو. اب ان غیر مقلدین سے کہو کہ بتاؤ کون سی حدیث پہ عمل کریں گے؟ بیوی کا بوسہ لینا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ اگر کہتے ہو جائز ہے, دوسری حدیث میں میرے آقا نے منع فرمایا. اگر کہتے ہو ناجائز ہے, میرے آقا نے ایک حدیث میں فرمایا کہ لے سکتے ہو. یہ کوئی نہیں بتائے گا, یہ امام اعظم بتائیں گے. سنو, جس نے یہ کہا تھا میں روزے کی حالت میں بیوی کا بوسہ لے سکتا ہوں اور میرے آقا نے فرمایا تھا لے سکتے ہو, وہ بوڑھا آدمی تھا, اور بوڑھا آدمی اگر بیوی کے بوسہ لے گا روزے کی حالت میں تو روزہ ٹوٹنے کا اندیشہ نہیں ہے. اور جس نے کہا تھا لے سکتا ہوں, میرے آقا نے منع فرمایا تھا, وہ جوان آدمی تھا, اور جوان آدمی جب بوسہ لے گا تو پھر روزہ ٹوٹنے کا اندیشہ ہے, اس لیے اس کے لیے بوسہ لینا ناجائز قرار دیا گیا. یہ کون بتائے گا؟ یہ امام ہی تو بتائیں گے. تم کہتے ہو ہم ایپ سے مسئلہ حل کریں گے. میرا رب قرآن میں کیا فرماتا ہے؟ فقرہوا ما تیسر من القرآن, قرآن میں سے جو تم کو آسان ہو وہ پڑھو. اور میرے آقا نے فرمایا لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہے. رب تو کہتا جو مرضی آئے وہ پڑھو, حضور فرماتے ہیں سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے. قرآن پہ عمل کرو گے کہ حدیث پہ عمل کرو گے؟ اب تمہارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے, امام کے پاس آنا پڑے گا. امام اعظم بتائیں گے سنو, فقرؤوا ما تیسر من القرآن, میرے رب نے فرمایا جو تمہارے لیے آسان وہ پڑھو. یہ فرض کے بارے میں ہے, اور حضور نے جو فرمایا لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, یہ واجب کے بارے میں ہے, یعنی سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے اور مطلق قرأت کرنا یہ فرض ہے. یہ کوئی اور نہیں بتائے گا, یہ امام بتائیں گے. اسی لیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کہا تھا اگر کسی کو دعویٰ ہو کہ مجھے امام کی ضرورت نہیں ہے میرے سامنے آ جائے. اگر کسی کو دعویٰ ہو امام کی ضرورت نہیں, وہ سامنے آ جائے اور مجھ کو آ کر کے بتا دے کہ کتا کھانا حرام ہے, قرآن کی کس آیت سے ثابت ہے؟ حدیث پاک کے اندر کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ پورا قرآن پڑھ لو, ساری کتابیں حدیث کے پڑھ لو, کہیں پر بھی نہیں ملے گا کہ کتا کھانا حرام ہے. بھینس کا گوشت کھانا جائز ہے, تم کہتے ہو امام کے بغیر بتا دوں گا. پورے قرآن میں کہیں نہیں لکھا ہے بھینس کا گوشت کھانا جائز ہے, کسی حدیث میں نہیں لکھا ہے بھینس کا گوشت کھانا جائز ہے. یہ کون بتائے گا؟ یہ قرآن و حدیث میں ڈوب کر کے موتی نکالنے والے امام بتائیں گے کس آیت سے ثابت ہے اور کس حدیث پاک سے ثابت ہے. اللہ اکبر. عزیزان مکرم, یہ بڑا فتنہ اٹھا کے رکھا ان لوگوں نے. بات بات پر کہتے ہیں ہمیں کسی امام کی تقلید کی ضرورت نہیں ہے, اور امام اعظم سے ٹکراتے ہیں. کس سے ٹکراتے ہیں؟ امام اعظم سے ٹکراتے ہیں. اور امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تفقہ کا تو یہ عالم ہے. اللہ اکبر. بڑے بڑے امام
इमाम आजम की बारगाह में जब आते थे तो कासा लेसी करते हुए नजर आते थे। एक बार एक औरत है जो मुर्दों को गुस्ल दिया करती थी, वो बड़े बड़े मुहद्दिसीन बैठे हुए थे, उनके पास में आ गई और आने के बाद में कहने लगी कि मैं मुर्दों को गुस्ल देती हूँ, हैज की हालत में मुर्दों को गुस्ल दे सकती हूँ। अब सब चुपचाप हो गए, सारे हदीस पढ़ने वाले एक दूसरे का मुंह देखने लगे। इमाम आजम के शागिर्द हजरत अबू सौर आए, उन्होंने कहा क्या बात है? कहा ये मसला पूछ रही है कि मैं हैज की हालत में मुर्दे को गुस्ल दे सकती हूँ। हजरत अबू सौर ने कहा बिल्कुल दे सकती है। वो मुहद्दिसीन कहने लगे कहाँ लिखा है? कहा हदीस पाक में लिखा है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मेरे आका ने फरमाया था, आयशा हाथ तेरे हाथ के अंदर हैज नहीं है। तो जब हुजूर ने कह दिया हाथ में हैज नहीं है और हाथ से गुस्ल दिया जाता है तो गुस्ल देना जायज हो गया है। मेरे आका जो है वो एतकाफ की हालत में होते थे, हजरत आयशा उसी हैज की हालत में मेरे आका के बालों में कंघी किया करती थी। इससे पता चलता है हाथ के अंदर हैज नहीं होता है। जब वो हदीस बयान की ना, सारे मुहद्दिसीन कहने लगे फलां ने बयान किया, फलां ने बयान किया, ये हदीस मैंने भी सुनी। वो औरत कहने लगी चुप रहो, पहले तो कुछ बता नहीं रहे थे, जब फकीह ने आके बताया तब हदीस सुना रहे हो। यानी बगैर फकीह के इमाम आजम की तकलीद के बगैर कोई चारा किसी को नहीं है। अब इसमें मिसालें बहुत हैं, अगर मैं सारी मिसालें दूंगा तो बात कहां तक चली जाएगी। एक हदीस पाक मन इस्तंजा फलयूतिर, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो इस्तिंजा करे फलयूतिर, यूतिर का मतलब होता है ताक अदद इस्तिंजा करे, यानी एक ढेला ले या 3 ढेले ले या फिर 5 ढेले ले या 60 ढेले ले। एक बहुत बड़े मुहद्दिस थे, उन्होंने इस हदीस पाक को पढ़ा मन इस्तंजा फलयूतिर, तो उसका तर्जुमा ये किया जो इस्तिंजा करे वो वित्र की नमाज पढ़े। वो जब भी इस्तिंजा करके आते वित्र की नमाज पढ़ते, जब भी इस्तिंजा करके आते वित्र की नमाज पढ़ते। एक इमाम का मुक़ल्लिद आया, बोले क्या कर रहे हो? हदीस पाक में लिखा मन इस्तंजा फलयूतिर, फिर आका ने फरमाया इस्तिंजा करके आओ तो वित्र पढ़ो। उन्होंने कहा वित्र पढ़ने का हुक्म नहीं है, वित्र का मतलब ये है कि एक ढेला लो या 3 ढेले लो या 5 ढेले लो। जब इतना बड़ा मुहद्दिस हो के हदीस नहीं समझ सका तो ये खड़े होकर पेशाब करने वाला गैर मुक़ल्लिद हदीस का माना कहां से समझ जाएगा? अल्लाह अकबर। अजीज़ान मुकर्रम, हदीस को समझने के लिए किसी इमाम की तकलीद करना जरूरी है। एक हदीस पाक में है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। किस बात से मना फरमाया? अनिल हलिक यौमल जुमा। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने जुमा के दिन हलिक से मना फरमाया। एक मुहद्दिस ने हदीस पाक को पढ़ा तो कहने लगे कि अनिल हलक, सरकार ने हलक से मना फरमाया। तो वो जुमा की नमाज से पहले कभी भी सर नहीं मुंडाते थे। हुजूर ने मना किया, हुजूर ने मना किया। एक इमाम के तकलीद करने वाले मिल गए, उन्होंने कहा तुमको मतलब नहीं मालूम है, ये हलक नहीं है, ये हलिक है। और हलिक का मतलब होता है हल्का बना के बैठना, यानी हुजूर ने ये फरमाया जुमा की नमाज से पहले हल्का बना के मत बैठा करो, अलग से थोड़ी मना फरमाया है। ये तो वही वाला हिसाब हो गया जिनको उर्दू नहीं पढ़नी आती। जब किताब में पढ़ते अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम हल्की नमाज पढ़ते थे तो वो हिल के नमाज पढ़ते, और पूछा जाए तो कहते किताब में लिखा हुजूर हिल करके नमाज पढ़ा करते थे। जो उर्दू न पढ़ने जानता वो हदीस की बातें करता है, मआज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। और इमाम आजम पे तोहमत लगाते, इमाम आजम पे तोहमत लगाते। इमाम आजम को 17 हदीसें याद थी, वो अपने क़यास से मसाइल बयान किया करते थे। इमाम आजम के तफक्कुर तक कोई पहुंच पाएगा? किसी की मां ने दूध पिलाया इमाम आजम के कदमों तक भी पहुंच पाए? इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तो बहुत बड़ा आलम है, उनके शागिर्दों का आलम बताऊं। इमाम आमश पढ़ा रहे हैं, पढ़ाते पढ़ाते एक मसला पेश आ गया। इमाम आमश से पूछा गया, उनके पास जवाब नहीं था। इमाम अबू यूसुफ से पूछा गया, वो पढ़ रहे थे, उन्होंने जवाब बता दिया। इमाम आमश ने कहा कहां से बोल रहे हो? कहा हुजूर आप ही ने तो हदीस पढ़ाई थी, वहीं से तो बोल रहा हूं। इमाम आमश का जवाब सुनो, मालूम है क्या कहते हैं? ये जो हदीस तुम बता रहे हो ना, तुम्हारे अब्बा की शादी भी नहीं हुई थी उससे पहले से हदीस मुझको याद है, लेकिन हदीस का मतलब आज तुम्हारे जरिए मुझको पता चला है। यानी तुमने अपने तुम्हारे वालिद की शादी भी नहीं हुई थी उससे पहले से हदीस में पढ़ चुका हूं, लेकिन उसका मतलब मुझे मालूम नहीं था। आज तुमने बताया तब जाके इसका मतलब मालूम हुआ मुझको। यानी इमाम आदम के शागिर्दों के जरिए जो मसाइल निकलते हैं, बड़े बड़े मुहद्दिसीन उन मसाइल पर अमल करते हुए नजर आते। इमाम आजम पर जो ये एतराज किया जाता है वो राय से मसला बयान करते थे। असल में इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ में हसद है। एक मिसाल बताता हूँ, हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब कूफा से इमाम औज़ाई की बारगाह में पढ़ने आए तो इमाम औज़ाई ने कहा कहां से आ रहे हो? कहा कूफा से आ रहा हूं। अरे कहा कूफा में अबू हनीफा नाम का कोई रहता है, वो हदीस के खिलाफ मसले बयान करता है? कहा अब्दुल्ला इब्न मुबारक कहते मैंने कुछ जवाब नहीं दिया, मैं चुपचाप हो गया। पढ़ने लगा। रोजाना एक पर्चा लेके जाता था और ले जाके उनको दे देता था, रोजाना एक पर्चा लेके जाता था ले जाकर के दे देता था। वो पढ़ते थे काला
فلاں قال فلاں، یہ مسئلہ وہ بہت متاثر ہوتے. امام اوزاعی کہنے لگے یہ اتنا بڑا امام کون ہے کوفہ کے اندر، بہت اچھے مسائل بیان کرتا ہے. عبداللہ بن مبارک پاک میں بیٹھے ہوئے تھے. کہا حضور آپ جو الزام لگا رہے تھے نا یہ کون ابو حنیفہ ہے جو اس طرح کے مسئلے بیان کرتا ہے؟ یہ نعمان بن ثابت، یہی تو ابو حنیفہ ہے جو یہ مسئلے بیان کرتے ہیں. جب امام اوزاعی نے سنا تو توبہ کر لی اور حج کرنے گئے تو امام اعظم سے ملاقات کی اور بات چیت کرنے کے بعد میں کہا اس بندے کے علم نے لوگوں کو اس سے حسد کرنے پر مجبور کر دیا ہے. آج جو یہ غیر مقلدین کر رہے ہیں صرف دشمنی کے اندر کر رہے ہیں. ایک بار امام باقر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ملاقات امام اعظم سے ہو گئی. کہنے لگے اے ابو حنیفہ تم اپنے من سے مسئلے بیان کرتے ہو، میرے نانا کی حدیث کو چھوڑ دیتے ہو؟ امام اعظم کا جواب سنو. امام اعظم جیسا بچہ اس دور میں کسی ماں نے پیدا نہیں کیا تھا. امام عاصم کہتے ہیں آدھی دنیا کی عقل ایک طرف رکھ دو، امام اعظم کی عقل ایک طرف رکھ دو، ان ساری عقلوں پر امام اعظم کی عقل بھاری پڑ جائے گی. اور امام شافعی کہتے ہیں کہ سارے فقہاء فقہ کے اندر امام اعظم کے بال بچے ہیں، ان کے بال بچے ہیں. امام باقر نے جب سوال کیا نا امام اعظم نے کتنا پیارا جواب دیا. کہا مجھ پر الزام لگایا جاتا ہے میں من سے مسئلے بیان کرتا ہوں، رائے سے مسئلے بیان کرتا ہوں. کہا یہ بتاؤ اگر کسی کے باپ کا انتقال ہو جائے تو لڑکے کو زیادہ دیا جائے گا کہ لڑکی کو زیادہ دیا جائے گا؟ امام اعظم نے کہا کہ لڑکی کو آدھا دیا جاتا ہے اور لڑکے کو پورا، یعنی لڑکے کو ایک ڈبل دیا جاتا ہے اور لڑکی کو ایک دیا جاتا ہے. اب آپ یہ بتائیں لڑکی کمزور ہے کہ لڑکا کمزور ہے؟ امام باقر کہنے لگے کہ کمزور تو لڑکی ہے. کہا میں نانا کی حدیث پہ عمل کرتا ہوں، قرآن پہ عمل کرتا ہوں، اس لیے لڑکی کو ایک دیتا ہوں اور لڑکے کو دو دیتا ہوں. اگر میں اپنے من سے مسئلہ بتاتا نا تو یہ مسئلہ بتاتا کہ عورت بیچاری کمزور ہے اس کو ڈبل دیا جانا چاہیے. اسی طرح امام اعظم نے فرمایا یہ بتائیں منی زیادہ ناپاک ہے کہ پیشاب زیادہ ناپاک ہے؟ کہ پیشاب زیادہ ناپاک ہے. کہ اگر میں من سے مسئلہ بیان کرتا نا تو یہ مسئلہ بیان کرتا پیشاب زیادہ ناپاک ہے، پیشاب کرنے کے بعد غسل کرنا چاہیے، لیکن میں رائے سے نہیں بیان کرتا، میں حدیث سے بیان کرتا ہوں تو کہتا ہوں منی سے غسل واجب ہوتا ہے اور پیشاب سے صرف وضو ٹوٹ جایا کرتا ہے. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے مسائل کو نکال کر کے جب امام باقر کے سامنے مثال کے طور پر بیان کیا تو فوراً آگے بڑھ کر کے امام باقر نے امام اعظم کی پیشانی کو چوم کر کے کہا ابو حنیفہ تم جو بیان کرتے ہو صحیح بیان کرتے ہو. اللہ نے امام اعظم کو جو مقام دیا تھا امام اعظم کے مقام تک کوئی پہنچ پائے گا؟ کسی کی ماں نے دودھ ہی نہیں پلایا کہ امام اعظم کے مقام اور رتبہ تک کوئی پہنچ پائے. اللہ اکبر کبیرہ. امام اعظم کی فقہ کتنی بلند ہے، کتنی بلند ہے. اس کی مثالیں اگر آپ فقہ کے اندر انشاءاللہ میں پوری ایک تقریر اسی پر میں آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ امام اعظم نے کیسے کیسے مسائل بیان کیے. ابھی تو صرف غیر مقلدوں کے حوالے سے میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ امام اعظم ابو حنیفہ پہ جو اعتراض کیا جاتا ہے وہ اعتراض کتنے غلط طور پر کیا جاتا ہے. امام اعظم کی فقہ آپ دیکھیں. امام بخاری نے مسئلہ بیان کیا تھا کہ اگر ایک بکری کا دودھ دو بچے پی لیں تو آپس میں بھائی بھائی ہو جائیں گے، ان کا نکاح، ان دو لڑکا اور لڑکی کا نکاح آپس میں نہیں ہو سکتا ہے. ایک لڑکا اور لڑکی دودھ پی لیں ان کا نکاح نہیں ہو سکتا. اس مسئلے کے جرم کے اندر امام بخاری کو شہر سے نکال دیا گیا تھا. اتنے بڑے امام ہو کر مسئلے میں غلطی کرتے آخر میں جانا کس کے پاس پڑے گا؟ امام اعظم کی بارگاہ میں تو جانا ہی پڑے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام اعظم کو جو فقہ عطا فرمائی تھی اس فقہ کا عالم یہ تھا ہر چھوٹا بڑا مسئلہ امام اعظم کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا تھا. ایک مثال میں اور دے کر کے بتاتا ہوں. ایک بار بہت بڑے امام ہیں امام اعمش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، رات کا وقت ہے، بیوی سے گفتگو چل رہی تھی. گفتگو کے اندر انہوں نے ناراض ہو کر کے کہہ دیا کہ اگر صبح سے پہلے تم مجھ سے بات نہیں کرے گی تو تجھ کو 3 طلاق. وہ عورت سوچ رہی تھی اب یہ صبح تک بولنا نہیں ہے اور صبح ہو جائے گی 3 طلاق پڑ جائے گی، بوڑھے سے جان چھوڑ جائے گی. اب وہ گھبرانے لگے کہ صبح تو ہونے والی ہے، عورت بول نہیں رہی ہے، اگر صبح تک یہ نہیں بولی تو طلاق پڑ جائے گی اور یہ چھوڑ جائے گی، بڑھاپا کیسے گزرے گا. دوڑے دوڑے امام اعظم کے پاس گئے اور جانے کے بعد میں کہا میں نے قسم کھا لی ہے کہ اگر صبح سے پہلے تو نے مجھ سے بات نہیں کی تو تیرے اوپر 3 طلاق ہے. اب صبح ہو جائے گی وہ بات نہیں کرے گی 3 طلاق ہو جائے گی، بڑھاپے میں مجھے کون لڑکی دے گا؟ امام اعظم نے کہا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مسجد میں جاؤ مؤذن صاحب سے بات کرو، ان سے کہو کہ فجر ہونے سے پہلے پہلے ہی اذان پڑھ دے. جا کر کے بات کر لی. اس کے بعد میں گھر پہ آ گئے، مؤذن نے اذان پڑھنا شروع کر دیا. وہ بڑھیا بولی اللہ کا شکر ہے فجر کا وقت ہو گیا، میں نے بات نہیں کی اور میرے اوپر طلاق پڑ گئی. امام اعمش نے کہا کوئی طلاق نہیں پڑی ہے، میں مؤذن صاحب کو بول کے آیا تھا فجر سے پہلے اذان دے دینا، فجر سے پہلے انہوں نے اذان پڑھ لی، تم نے بات کر لی، میری قسم پوری ہو گئی ہے. ایسے مسائل نکال کر کے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے تھے کہ لوگوں کی عقلیں دنگ رہ جایا کرتی تھی. قاضی ابی لیلہ کوفہ کے بہت بڑے قاضی ہیں، ایک بار دارالقضا سے نکل کر کے باہر آ رہے تھے، راستے کے اندر ایک عورت نے ایک مرد کو بول دیا اے زانی اور زانیہ کے بیٹے، جب
جب یہ بات گئی قاضی ابی لیلا پلٹ کر کے دوبارہ گئے مسجد کے اندر، دارالقضا سجایا اور اس کے بعد میں عورت کے خلاف فیصلہ سنایا کہ اس کو جو ہے وہ ڈبل حد لگائی جائے، کیونکہ اس نے زانی اور زانیہ دونوں اس کے ماں باپ پر الزام لگایا ہے۔ جب امام اعظم کی بارگاہ میں مسئلہ آیا نا، امام اعظم نے کہا قاضی ابی لیلا نے ایک نہیں 6 غلطیاں کی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے دارالقضا بند ہونے کے بعد میں دوبارہ جا کر کے اسی وقت میں کھولنا یہ قانون کے خلاف ہے، اور دوسری بات یہ ہے مقدمہ دائر نہیں کیا گیا، اپنی طرف سے انہوں نے دارالقضا کیوں سجایا، تیسری بات یہ ہے انہوں نے مسجد میں حد کیوں لگائی، چوتھی بات یہ ہے ایک ساتھ میں 2 حدیں کیوں لگائی، اور پانچویں بات یہ ہے کہ انہوں نے عورت کو کھڑا کیا تو کھڑا کر کے حد کیوں لگایا، بٹھا کر کے حد لگانا چاہیے۔ قاضی ابی لیلا نے سنا تو وہ کانپ گئے بادشاہ کے پاس، حاکم کے پاس، کہا میں فیصلہ کرتا ہوں یہ میرے خلاف بات کرتے ان پر پابندی لگا دی جائے۔ حاکم نے کہا آج کے بعد ابو حنیفہ مسئلہ نہیں بیان کریں گے۔ امام اعظم نے مسئلہ بیان کرنا بند کر دیا، اب بڑے بڑے مسائل آنے لگے، لوگ گھبرانے لگے، کہا حل کون پیش کرے گا، کہا حل پیش کرے گا تو ابو حنیفہ پیش کرے گا۔ آخر حاکم کو مجبور ہو کر کے اپنا فیصلہ واپس لینا پڑا اور امام اعظم سے پابندی کو ہٹا دینا پڑا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام اعظم کو جو بصیرت دی تھی اس بصیرت تک کوئی پہنچ پائے گا؟ میں کچھ آپ کی ذہانت کی مثالیں دے کر کے بتاؤں اللہ نے کتنی ذہانت عطا فرمائی تھی۔ ایک بار کسی نے پوچھ دیا حضور ہم جاتے ہیں اور ہم نے روایتوں میں پڑھا ہے خانہ کعبہ میں کوئی جاتا ہے، کعبہ پہ جب پہلی نظر پڑتی ہے تو اس وقت جو بھی دعا کر لے اللہ قبول فرما لیتا ہے، پہلی نظر میں 1-2 دعا ہو جائے گی، ہم کو تو بہت ساری دعائیں کرنی ہے کیا کرے؟ امام اعظم نے کہا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جب کعبہ پہ پہلی نظر پڑے تو کہا کرو اللہ جتنی دعائیں کروں سب قبول فرما لے، جب یہ جملہ کہہ دو گے اس کے بعد میں جتنی دعائیں کریں گے اللہ تعالیٰ قبول فرما لے گا۔ امام اعظم کی بارگاہ میں ایسے پیچیدہ مسائل آتے تھے، جب کوفہ کے اندر ایک ظالم خارجی نے حملہ کیا جس کا نام تھا زہاق، لوگوں کو قتل کرنے لگا، امام اعظم ابو حنیفہ پہنچ گئے، کہا کیوں قتل کر رہے ہو؟ کئی لوگ مرتد ہو گئے اس لیے قتل کر رہا ہوں۔ امام اعظم نے کہا مرتد کس کو کہتے ہیں؟ کہا جو ایک دین کو چھوڑ کر دوسرے دین میں چلا جائے اس کو مرتد کہتے ہیں۔ امام اعظم نے کہا پہلے کس دین پر تھے؟ کہا اسلام میں تھے۔ کہا اب کس دین میں چلے گئے؟ تو حق کا بکا رہ گیا۔ مرتد تو وہ ہوتا ہے جو ایک دین چھوڑ کر کے دوسرے دین میں چلا جائے، یہ تو پہلے بھی اسلام میں تھے ابھی بھی اسلام میں ہے۔ وہ ڈر گیا اور کہنے لگا مجھ سے غلطی ہو گئی، اس نے اپنی تلوار کو روک لیا ہے۔ میرے امام کے فیصلوں نے ظالموں کو تلوار روکنے پر مجبور کر دیا ہے۔ امام اعظم کے فیصلے کوئی معمولی فیصلے ہوا کرتے تھے، بڑے بڑے جب دنگ رہ جاتے تھے اور کسی کے پاس میں کوئی جواب نہیں ہوا کرتا تھا تب امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیا کرتے تھے۔ کوفہ کے اندر ایک بندہ تھا حضرت عثمان غنی کو رافضی کہتا تھا، اگر ہم تقریر کریں نا ان رافضیوں کے خلاف یہ ہم کو مارنے کو آ جاتے ہیں۔ ابھی مان خرد میں تقریر کر رہا تھا، میں نے جب رافضیوں کا رد کرنا شروع کیا پولیس کی پوری ٹکڑی آ گئی، پوری فوج آ گئی اور آنے کے بعد میں جلسہ ہاتھوں ہاتھ بند کروایا۔ میں نے کہا ہوا کیا؟ کہا پولیس کے اندر فون کی لائن لگ گئی ہے، پورا پولیس جو ہے وہ محکمہ پریشان ہو کر کے رہ گیا ہے۔ میں کہتا ہوں جب مرچی لگی تبھی جا کر کے تو انہوں نے یہ سب کرنا شروع کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن و سنت کی روشنی کے اندر ان کا رد کیا جاتا ہے تو ان کے پاس میں یا پولیس کی مدد کے علاوہ کوئی نعرہ باقی نہیں رہ جاتا ہے۔ امام اعظم کا طریقہ دیکھو، امام اعظم نے کیا کیا؟ امام اعظم چلے گئے اس کے پاس میں، کہا ایک رشتہ لے کے آیا ہوں، تمہاری بیٹی کے بڑا اچھا رشتہ لایا ہوں۔ کہا کیسا رشتہ؟ کہا سید صاحب ہے، بہت بڑے نمازی ہے، حاجی بھی ہے، بڑے مالدار بھی ہے، بڑے پرہیزگار بھی ہے، بہت شاندار رشتہ ہے۔ وہ کہنے لگا بڑی خوشی کی بات ہے، تب تو بتاؤ کون رشتہ؟ اس کا رشتہ تو بڑا اچھا ہے لیکن وہ جو ہے نا وہ یہودی ہے۔ وہ غصے میں ہو گیا، کہا اتنے بڑے امام ہو کے یہودی سے میری بچی کی شادی کرواؤ گے؟ کہا تو جب ایک عام مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہے اور تو یہ کہتا ہے کہ میں اپنی بچی کی شادی یہودی کے ساتھ نہیں کروں گا تو کیا اللہ کے رسول علیہ السلام نے حضرت عثمان غنی کے ساتھ میں اپنی 2 بیٹیوں کا نکاح کیا تو کیا کورین کے دولہا یہودی کو اپنی بچی دیں گے؟ اللہ اکبر! جب سنا تو توبہ کر کے سنی صحیح عقیدہ مسلمان بن گیا ہے۔ عزیزان مکرم، امام اعظم کو اللہ تعالیٰ نے یہ بصیرت عطا فرمائی تھی، لوگوں کی عقلیں جہاں پہ ختم ہو جاتی تھی نا میرے امام کی عقل کی وہاں سے شروعات ہوتی تھی۔ اصل میں مجھے بیان تو کرنا تھا امام اعظم کی شان، لیکن مجھے بتایا گیا غیر مقلدین کے بارے میں کچھ بول دیے تو میری گفتگو ادھر نکل چلی۔ انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو شان یہ تو ان کا رد سنا ہے تو اتنا مزہ آیا۔ اگر امام اعظم کی شان میں بیان کرنے لگ جاؤں نا میں 2 گھنٹہ بولوں گا تب بھی آپ کہیں گے 1 گھنٹہ وہ بولتی تھی۔ وہ شان اتنی بڑی ہے میرے امام، اللہ نے مقام اتنا بڑا دیا ہے۔ اگر کبھی جاؤ گے نا بغداد شریف اور امام اعظم کے روزے پہ جاؤ گے نا، قسم خدا کی جب میں گیا بارگاہ میں جب جا کے کھڑا مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے بادشاہ کے دربار میں آ کے کھڑا ہوں۔ کیا روحانیت ہے! وہاں جاؤ تو دل کہتا ہے زندگی یہیں پہ تمام ہو جائے۔
اللہ اکبر، ایسے اماموں کے دامن، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں میں رضا، ایک دو نہیں، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے۔ قیامت میں دیکھیں گے نا، ادھر امام اعظم جا رہے ہوں گے، ادھر امام شافعی، امام مالک، ادھر امام احمد بن حنبل، غوث اعظم، خواجہ غنیوات، وہ سب ہمارے آقا جب جا رہے ہوں گے نا، تب یہ شعر یاد آئے گا، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے۔ پھر وہ ہاتھ پکڑیں گے، جنت میں لے کر کے چلے جائیں گے۔ اور آج جب ہم لوگ رد کرتے ہیں نا ان لوگوں کا، تو لوگ بڑے اچھی بھی جبھی ہوتے ہیں، یہ بریلی والے یہی سب کرتے، وہی سب کرتے۔ میں کہتا ہم لوگ تو کچھ بھی نہیں کرتے، ہم لوگ کچھ بھی نہیں کرتے۔ ہمارے زمانے میں یہ فتنہ ہے نا، ہمارے بزرگوں کے زمانے میں جو فتنہ تھا انہوں نے بھی رد کیا ہے، اور ایسے ویسے رد نہیں کیا ہے۔ میں نے رسالہ قبریہ پڑھا ہے۔ کون سا رسالہ بتا رہا ہوں؟ رسالہ قبریہ۔ یہ کس نے لکھا ہے؟ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے لکھا ہے۔ کہاں پہ بیٹھ کے لکھا؟ قبر میں بیٹھ کر کے لکھا ہے۔ محرم کا چاند نظر آیا، قرآن خوانی شروع ہو گئی، 10 دن تک قرآن خوانی چلی۔ اس کے بعد میں کہا میری قبر تیار کرو، اتنی بڑی میری قبر تیار کرو کہ میں اندر نماز پڑھ سکوں۔ جب قبر تیار ہو گئی، مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی قبر میں اتر گئے، کاغذ اور قلم لے کر کے، اور کاغذ اور قلم لے کر کے اس کے بعد میں انہوں نے لکھا، اور اس کے اندر اخیر کے اندر یہ بھی لکھا کہ صحابہ کے درمیان ہم افضلیت کے قائل ہیں۔ صحابہ میں سب سے افضل حضرت ابوبکر صدیق، ان کے بعد میں حضرت عمر فاروق، پھر حضرت عثمان غنی، پھر حضرت مولا علی۔ صحابہ کے اندر افضلیت کی یہی ترتیب ہے۔ ہم اسی عقیدے پر تھے، ہم اسی عقیدے پر ہیں، ہم اسی عقیدے پر رہیں گے۔ جو اس عقیدے پر نہ ہو اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، گمراہ ہے، وہ زندیق ہے، ہم اس سے بیزار ہے۔ جب مخدوم اشرف سمنانی کے دور میں یہ سب سے بڑا فتنہ رافضی کا فتنہ تھا، تو قبر میں بیٹھ کر کے رد لکھا۔ ہم لوگ تو یہاں پر کرسی پر بیٹھ کر کے اس زمانے کے فتنوں کا رد کر رہے ہیں، ہمارے بزرگوں نے تو قبر میں بیٹھ کر کے گمراہوں کا رد کیا ہے۔ اسی لیے میرے امام اعلیٰ حضرت سرکار نے آخری وقت کے اندر یہ وصیت کی تھی، سن لو، ہمیں اللہ کے رسول علیہ السلام نور ہے اللہ کے، اور صحابہ کرام میرے آقا علیہ السلام کے جو ہے وہ نور سے روشن ہوئے، صحابہ سے تابعین روشن ہوئے، تابعین سے تبع تابعین روشن ہوئے، تبع تابعین سے ائمہ مجتہدین روشن ہوئے۔ سنو، وہ نور ہم کو ملا ہے، اب ہم جا رہے ہیں، یہ نور ہم سے لے لو، یہ نور ہم سے لے لو۔ اعلیٰ حضرت سرکار یہ نور دے کر کے چلے گئے۔ اگر یہ نور آپ نے اپنے دل میں بٹھا لیا، اہل سنت کے دامن سے وابستہ ہو گئے، تو یہاں بھی بیڑا پار ہے، وہاں پر بھی بیڑا پار ہے۔ اعلیٰ حضرت کیا کرتے تھے؟ ساری زندگی اعلیٰ حضرت نے کیا کیا؟ رضائے مصطفیٰ کا کام کیا۔ کس کا کام کیا؟ فتویٰ لکھا رضائے مصطفیٰ کے لیے، تقریر کی رضائے مصطفیٰ کے لیے، کتاب لکھی رضائے مصطفیٰ کے لیے، مناظرہ کیا رضائے مصطفیٰ کے لیے، مدرسے میں پڑھایا رضائے مصطفیٰ کے لیے، اور کہا کام وہ لے لیجیے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ لیکن جب انتقال کا وقت آیا، 6 مہینے باقی رہ گئے، اعلیٰ حضرت نے سوچا میں نے رضائے مصطفیٰ کا کام ساری زندگی کیا، جب میں دنیا سے چلا جاؤں گا تو رضائے مصطفیٰ کا کام کون کرے گا؟ حضور آپ کے غلام کریں گے۔ اعلیٰ حضرت جواب دیتے میرے بعد میں کوئی احمد رضا نہیں ہے جو اکیلا رضائے مصطفیٰ کا کام کر سکے۔ احمد رضا تنہا جو کام کرتا تھا، اس کام کو کرنے کے لیے ایک دو نہیں، علماء کی پوری ٹیم چاہیے۔ تو اعلیٰ حضرت نے اپنے انتقال سے پہلے رضائے مصطفیٰ کا کام کرنے کے لیے ایک ٹیم کو ایک پلیٹ فارم کے نیچے جمع کر دیا، اور اس پلیٹ فارم کا نام ہے جماعت رضائے مصطفیٰ۔ اور کہا سنو، میں نے رضائے مصطفیٰ کا کام اکیلے کیا، میرے جانے کے بعد میں علماء کی ٹیم جماعت رضائے مصطفیٰ کے پلیٹ فارم پر اکٹھا ہو کر کے اس جماعت رضائے مصطفیٰ کے سائے کے اندر رضائے مصطفیٰ کا کام کرے گی۔ آج بڑی ہمارے لیے خوش نصیبی ہے، اسی پلیٹ فارم کے نیچے کام کرنے والے علماء کے دامن سے ہم حضرات وابستہ ہیں۔ جماعت رضائے مصطفیٰ جیسی تنظیم آج اہل سنت کے اندر کوئی نہیں ہے۔ میں اگر بتا دوں نا کہ جماعت رضائے مصطفیٰ کے لیے بزرگوں نے کتنی دعائیں کی، تو جماعت کے جو مخالفین ہیں بے ہوش ہو جائیں گے، بے ہوش ہو جائیں گے۔ میں کام کی بات نہیں کر رہا ہوں، کام کی بات نہیں کر رہا ہوں، جماعت رضائے مصطفیٰ کے لیے دعائیں جو دی ہے نا، بڑے بڑے اولیاء کرام نے دعائیں دی ہے۔ حضور اشرفی میاں نے دعا فرمائی، حجت الاسلام نے دعا فرمائی، مفتی اعظم ہند نے دعا فرمائی، محدث اعظم ہند نے دعا فرمائی، حضور سعد الافاضل نے دعا فرمائی، حضور محدث اعظم ہند نے دعا فرمائی، حضور اشرفی میاں نے دعا فرمائی۔ اور حضور اشرفی میاں فرماتے ہیں کہ جماعت رضائے مصطفیٰ کی اس زمانے کے اندر بے حد ضرورت ہے۔ میں کہتا ہوں حضور اشرفی میاں سرکار آپ کے زمانے میں اتنی ضرورت تھی، اگر آج آپ ہوتے تو آپ یہی فرماتے اس جماعت کے علاوہ کسی جماعت کی ضرورت نہیں ہے، اس جماعت کے سائے میں آ جاؤ تمہارا عقیدہ اور ایمان محفوظ ہو جائے گا۔ اور آپ کو میں خوشخبری دیتا ہوں، اسی جماعت کے پلیٹ فارم سے آپ کے صورت میں ایسا جلسہ ہونے والا ہے جہاں پہ کوئی ایسا ویسا نہیں، اسی جماعت کا سربراہ یعنی حضور قائد ملت تشریف لانے والے ہیں۔
लोगों को बात ही नहीं समझ में आती है। कोई कहते वो इतने बड़े आलिम कहाँ पे है, कोई कहते बड़े बड़े आलिम मौजूद है, कहते बाप बड़े बाप का बेटा होने से कोई बड़ा थोड़ी हो जाता है। मैं कहता हूँ कायदे मिल्लत को तुमने समझा ही नहीं है। कायदे मिल्लत खाली बड़े बाप के बेटे नहीं है, वो खुद भी बड़े हैं, और कितने बड़े हैं इसका पता तकरीर से नहीं चलेगा। एक बार मोहब्बत की नजर से जाके देख लो, तुम्हारा दिल कहेगा अल्लाह का वली मैंने देख लिया है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अल्लाह वालों की पहचान ये दारुहु ज़िक्र अल्लाह, उनको देखो तो खुदा याद आ जाए। आज इस दौर के अंदर जो हुजूर कायद मिल्लत को देखता है कहते बाखुदा मैंने अल्लाह का वली देखा है, मैंने अल्लाह का वली देखा है। अच्छा मौका मिल रहा है उनके दामन से वाबस्ता होने का। अगर कोई मुझसे पूछता किससे मुरीद हो, मैं कहता हूँ कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, सीधे चले जाओ बरेली और जानशीन ताजुल शरिया के हाथों में हाथ दे दो। इसलिए कि आला हज़रत सरकार ने फरमाया था जब पीर बनाओ ना। अच्छा एक जुमला मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा, कुछ लोग लोगों को धोखा देने के लिए कहते ताकि बरेली शरीफ से काट दे। देखो जितने सादात हैं सब हमारे सरों के ताज है। अगर कोई आले रसूल हो और उसके अंदर पीर की शर्तें पाई जाए वो बिलाशुबा पीर बनाने के लायक है। लेकिन आज जो बरेली के मुखालिफिन है, बरेली से लोगों को काटने के लिए कहते हैं अरे वहां क्यों जा रहे हो, अगर मुरीद होना है तो सैयद से मुरीद हो जाओ, सैयद के अलावा किसी और को पीर नहीं बनाना चाहिए। मैं कहता हूँ सुनो, गौसे पाक से बड़ा सैयद कौन होगा? गौसे पाक हसनी सैयद भी है और हुसैनी सैयद भी है, लेकिन जब पीर बनाया है तो उनका पीर सैयद नहीं है। अगर सैयद का पीर, अगर पीर का सैयद होना जरूरी होता तो सरकार गौसे पाक भी सैयद से मुरीद हो जाते। सरकार ख्वाजा गई नवाज से बड़ा पीर कौन होगा? उन्होंने जब पीर तलाश किया ना तो सैयद को नहीं तलाश किया, हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी को तलाश किया है। और अगर कोई कहता सैयद होना जरूरी है तो मैं कहता हूँ इमाम रजा अली से लेकर के गौसे पाक तक जितने भी सिलसिला कादरिया के बुजुर्ग हैं उनमें से कोई सैयद नहीं है, सबके सब गैर सैयद है। अगर कहते हो सैयद होना जरूरी है तो पूरा सिलसिला कादरिया ही खत्म होकर के रह जाएगा। आप सिलसिला नक्शबंदिया में चले जाए, सिलसिला नक्शबंदिया तो शुरू ही होता है हजरत अबू बकर सिद्दीक से, वो तो सैयद नहीं है। अगर आप चले जाए सिलसिला चिश्तिया के अंदर तो उनका तो पहला पीर ख्वाजा उस्मान हारूनी, वो भी सैयद नहीं है। इसी तरह सिलसिला कादरिया के अंदर अगर आप आ जाए तो सिलसिला कादरिया में आपको दर्जनों वो लोग मिल जाएंगे जो सैयद नहीं है। हाँ अगर सैयद मिल जाए तो हमारे सरों के ताज है। और अल्हम्दुलिल्लाह अगर शर्तों की बात करें ना, शर्तों की बात तो 4 शर्तें पीर के लिए बयान की गई है। वो सुन्नी सही अकीदा हो, क्या कायदे मिल्लत सुन्नी सही अकीदा नहीं है? उनके दर पे जो जाता है वहां भी जाता, वो भी सुन्नी हो जाता है। आलिम दीन हो, हुजूर कायदे मिल्लत इतने बड़े आलिम है, अल अशबा वन नज़ाइर जो मुफ्ती कोर्स में पढ़ाई जाती है हुजूर ताजुल शरिया ने पढ़ाई है, बुखारी शरीफ हुजूर ताजुल शरिया ने पढ़ाई है, शरह मानी आसार हुजूर ताजुल शरिया ने पढ़ाई है, और जिनके सर पर फजीलत की दस्तार सजाई है हुजूर ताजुल शरिया ने, उनसे बड़ा आलिम कौन होगा? और कहते हैं कि उसका सिलसिला मुत्तसिल हो। सिलसिला तो ऐसा मुत्तसिल है, एक तरफ से देखो तो मुफ्ती आदम हिंद से मिल जाता है, दूसरी तरफ से देखो तो हुज्जतुल इस्लाम से मिल जाता है, और तीसरी तरफ से देखो तो आला हज़रत से जाकर के मिल जाता है। अल्लाह अकबर। जिनका पीर ताजुल शरिया हो उससे बड़ा सिलसिला किसका मुत्तसिल होगा? और जो फासिक ना हो, आज बहुत सारी दुकानें खुली है, आज देख लो कितने फासिक लोग मुरीद बना रहे हैं, लेकिन हुजूर कायद मिल्लत का आलम यह है, न तस्वीर कशी करते हैं, न वीडियोग्राफी करते हैं, न बदमज़हब का ज़बिया इस्तेमाल करते हैं, न ढोल ताशा और कवाली में मुलविस होते हैं, न बदमज़हब के साथ में मेलजोल रखते हैं, हर तरह की गुमराह फिरके का डट के रद्द करते हैं। तो सुन लो, अगर हिदायत मिलेगी तो उन्हीं के दर पे जाके मिलेगी, या जो उनके नक्शे कदम पे चलने वाले उनके दर पे मिलेगी, या हमारे पीराने कामिल जो सही सिलसिला है और 4 शर्तों के जामे हैं उनके पास हिदायत मिलेगी। और हिदायत का वो आफताब महताब आपकी सूरत की सरजमीन पर 24 तारीख को उतरने वाला है। अगर मुरीद नहीं हुए सुनहरा मौका जाकर के मुरीद हो जाना। अल्लाह तबारक व तआला हमें इनके दामन करम से वाबस्ता रखे, इनकी मोहब्बत में जिंदा रखे, इनकी मोहब्बत में मौत अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुस्तफा जाने रहमत को सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत को सलाम, हम गरीबों के
کے اصحاب عطرت پلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پارا صحف غلچہ قدس پارا صحف غلچہ قدس اہل بیت نبوت پلا سلام مصطفیٰ جان رحمت پلا شفیع مالک رحمت امام حنیف چار باب امامت پلا سلام غوث عالم امام تو کابل نقا غوث عالم امام تو کابل نقا جلوہ شان قدرت پلا سلام کاش محشر میں جا ان کی آمد اور بھیجے سب ان کی شان پیدا مجھ سے خدمت قدسی کرے مجھ سے خدمت قدسی کہے مصطفیٰ جان رحمت پلا سلام ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پلا سلام سیدی مرشدی مصطفیٰ کا رضا سیدی مرشدی مصطفیٰ کا رضا ان کی نورانی صورت پلا جانشین رضا شاہ اختر رضا فخر اہل سنن شاہ اختر رضا ہے میری زندگی شاہ اختر رضا ان کا سایہ سروں پر رہے ایسے پھیرے طریقت پلا آپ کے جانشین شاہ اسجد رضا آپ کے جانشین شاہ اسجد رضا اہل سنت پلا سلام مصطفیٰ جان رحمت پلا سلام شمع رز میں ہدایت بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رب العالمین تیرے محبوب کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے صدقے میں اس محفل نور کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما دے اللہ جتنے لوگ یہاں پر حاضر آئے مولا تمام کی حاضری کو قبول فرما دے اللہ ہماری علماء اکرام کے علم میں عمر میں رزق میں عزت و آبرو میں خوب برکت عطا فرما اللہ جو پریشان حال ان کی پریشانیاں دور فرما دے بیماروں کو شفا عطا فرما دے
بے روزگاروں کو حلال روزی عطا فرما، اہل ایمان کے جائز کاروبار میں برکت عطا فرما، قرضوں میں ڈوبے ہیں مولا قرضوں سے نجات عطا فرما، رشتوں کی تلاش میں مولا اچھے رشتے عطا فرما، اللہ ظلم قید و بند میں رہائی عطا فرما، بے نمازیوں کو نمازی بنا دے، نمازیوں کے سجدوں میں تڑپ عطا فرما، اللہ عالم اسلام میں مسلمانوں کی خیر فرما، ہم سب کے مقابر مساجد مدارس اور ہمارے اوقاف اور سب کی جان مال عزت آبرو ایمان عقیدہ اور عمل کی حفاظت فرما، اللہ جتنے لوگ یہاں پر حاضر آئے جنہوں نے بھی مولا دام دینوں میں قدم صف نے حصہ لیا، اللہ سب کو دنیا اور آخرت کی دولتوں سے مالا مال فرما دے، اللہ جن احباب نے اس محفل نور کو سجایا اللہ ان کی تمام دلی نیک جائز تمناؤں کو پورا فرما دے، جماعت رضائے مصطفیٰ کی تمام شاخیں بالخصوص سورت کی اس برانچ کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما، اللہ اپنے محبوبین کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہر طرح کی گمراہی بد مذہبی سے دور فرما دے، اہل سنت کے سچے دامن یعنی مسلک اعلیٰ حضرت پر مولا ہمیں قائم رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ فیضان بھائی کے لڑکے ہیں اور دن کے زیادہ بیمار ہیں، اللہ انہیں شفاء کلی عطا فرما، شفاء تام عطا فرما، جلال الدین بھائی اور دیگر جتنے بھی احباب اللہ بیمار ہیں سب کو شفاء کلی عطا فرما، شفاء تام عطا فرما، شفاء عاجل عطا فرما، شفاء دائم عطا فرما، جسمانی روحانی بیماریوں سے نجات عطا فرما، آفت ارضی و سماوی سے محفوظ و معمون فرما، اللہ سب کو صحت و عافیت امن و سلامتی سے مالا مال فرما، ایمان پہ زندگی ایمانی پر خاتمہ عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم، صلاة والسلام عليك يا رسول الله، جب تمہیں واپسی ہو یا اللہ لبیک لا الہ الا اللہ محمد۔ آپ حضرات مصاحبہ وغیرہ نہ کریں، ٹائم چونکہ کم ہے، انشاءاللہ پھر ملاقات